نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة الرعد ركوع نمبر 3 آيات نمبر 19. أَفَمَنْ يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقُّ كَمَنْ هُوَ أَعْمَى إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. بھلا یہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ شخص جو اللہ کی اس کتاب کو جو اس نے تم پر نازل کی ہے حق جانتا ہے اور وہ شخص جو اس حقیقت کی طرف سے اندھا ہے دونوں برابر اور یکساں ہو جائیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکوع کے بالکل آغاز میں سوال کر دیا کہ وہ شخص جو اس قرآن کے نازل کرنے والے رب اور اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن پر یہ نازل کیا گیا ہے وہ ان تینوں کی حقانیت کو مانتا ہے، ایمان لاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے کلام کی حقانیت کو مانتا ہے، جانتا ہے، وہ شخص اس شخص کی طرح کیسا ہو سکتا ہے جو ان تمام چیزوں کی حقانیت سے بے بہرا ہے یا ان کو نہیں مانتا اور ان کے ساتھ اندھا ہونے کا طریقہ اختیار کرتا ہے. وہی بات جو اللہ نے قرآن میں ایک اور انداز میں ایک اور پیرائے میں فرمائی، حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کیا ان لوگوں کے برابر ہیں؟ اور اللہ قرآن میں بار بار یہ سوال کرتا ہے، کیا اندھا اور آنکھوں والا برابر ہیں؟ کیا روشنی اور اندھیرے والا برابر ہیں؟ کیا ہدایت اور گمراہ برابر ہیں؟ کیا ایمان لانے والے اور نا ایمان لانے والے برابر ہیں؟ کیا علم رکھنے والے اور نا علم رکھنے والے برابر ہیں؟ تو جب یہ برابر نہیں، یہ سوال کیوں کیا گیا؟ تاکہ ان دونوں کے اختلاف کو محسوس کیا جائے، ان دونوں کے درمیان جو فرق ہے اس کو محسوس کیا جائے اور یہ جان لیا جائے کہ جب دنیا میں لوگوں کے رویے میں انداز اور سرگرمیوں میں فرق ہے تو ان کی حساب کتاب، ان کے سوال جواب، ان کی سزا جزا اور ان کے انجام میں بھی فرق ہے. اور پھر ساتھ یہ بتانے کے بعد اللہ نے دو ٹوک بات بتا دی، انما یتذکر اولو الالباب، نصیحت یاد دہانی صرف کون قبول کرتے ہیں؟ جو عقل والے ہیں، جو بات کی لبے لباب کو سمجھ کے بات کی تہ تک اترنے والے ہی نصیحت اور یاد دہانی قبول کرتے ہیں. اور پھر اولو الالباب کی صفات کا تذکرہ کیا گیا. کیوں؟ کیونکہ ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ ہم قرآن سے یتذکروا، اس سے نصیحت اور یاد دہانی قبول کریں. تو قرآن کا ہر طالب علم جو قرآن سے نصیحت اور یاد دہانی قبول کرنا چاہتا ہے، اس کا شوق اور شغف رکھتا ہے. آگے سے ان لوگوں کی صفات بتائی گئیں تاکہ ہر قرآن کا طالب علم اپنے اندر یہ صفات کا معاملہ دیکھ کر اپنی اصلاح یا اپنی ثابت قدمی کی دعا اور اس کی طرف گامزن ہو جائے. اللہ کے ہاں سیانے اور سمجھدار کون سے ہیں؟ الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق. اللہ کے ہاں سیانے اور سمجھداروں کی پہلی صفت دہرا لیجئے، پیچھے بھی سورہ آل عمران میں اور اس کے علاوہ بھی ہم اللہ کے ہاں سیانے سمجھدار لوگوں کی صفات دیکھ چکے ہیں. یہاں پر پھر ایک دفعہ پہلی صفت، وہ جو اللہ کے وعدوں کو پورا کرتے ہیں اور اس کے بعد کہ جب انہوں نے اللہ سے پکا قول و قرار کر لیا، اپنے وعدوں کو میثاق پختہ باندھ لیا، اس کے بعد ان عہدوں کو توڑتے نہیں اور ان کو چھوڑتے نہیں. عہد نبھانا اور وعدوں کو پورا کرنا اللہ کی بھی صفت ہے. وَمَنْ أَوْفَ بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ، اللہ سے زیادہ اور کون وعدہ پورا کر سکتا ہے؟ ایفائے عہد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ایک نمونہ اور اخلاق کا پیمانہ ہے، اور مومن کے لیے بھی ایفائے عہد اور وعدے کو نبھانا اس کے ایمان کے لیے لازم صفت بنایا گیا ہے.
اللہ سبحانہ تعالیٰ جہاں مومنوں کی اور جنتیوں کی صفات قرآن میں مذکور کرتے ہیں وہاں پہ کیا فرمایا جاتا ہے، وَالَّذِينَ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ، مومن وہ ہوتے ہیں جو اپنی امانتوں اور اپنے عہدوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور حدیث نے بتا دیا کہ جس میں عہد کا پاس نہیں اس میں ایمان نہیں، اس میں دین نہیں، اور جس میں امانت کا پاس نہیں اس میں ایمان نہیں۔ تو گویا امانت اور وعدے کو نبھانا یہ دین اور ایمان کی تکمیل کے لیے ایک لازمی عنصر ہے۔ اور یہاں پر سیانوں اور سمجھداروں کی صفت کیا بتائی جا رہی ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ وعدہ پختہ کرنے کے بعد نبھاتے ہیں۔ اللہ کے ساتھ کیے جانے والے پختہ وعدے، ایک تو جو فطری طور پر انسان کے مزاج میں وہ وعدہ الہام کر کے ڈال دیا گیا ہے، وہ وعدہ الست ہے، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، قالو بلا، قرآن میں اس کا تذکرہ ہے۔ دوسرا وعدہ جو دائرہ اسلام میں داخل ہوتے وقت ہر نبی کے پیروکار جب اللہ کی وحدانیت اور اس کی حقانیت کا اعتراف کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اعتراف، یہ بنیادی طور پر لا کا کہنا بھی ایک وعدہ ہے کہ اللہ تیرے علاوہ کسی کو الہ نہیں مانیں گے، تیرے علاوہ کسی کی عبادت، کسی کی بندگی، کسی کی اطاعت نہیں کریں گے، اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو اپنا رسول، اپنا رہبر، اپنا ہادی، اپنا رہنما مانیں گے۔ یہ وعدہ ہے۔ کلمہ طیبہ، وہ سات حرفی کلمہ جو دنیا اور آخرت کے اندر ایک ہلچل پیدا کر دیتا ہے، دونوں کی کیفیتیں بدل کے رکھ دیتا ہے، یہ سات حرفی کلمہ بنیادی طور پر ایک دائرہ اسلام میں داخل ہونے والے کا پہلا اللہ سے وعدہ ہے۔ اور پھر اس کو بار بار دہرانا اور اس کو ذکر کی شکل میں جاری رکھنا، یہ اس کو پختہ کرنے کا طریقہ ہے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد جب ایک دائرہ اسلام میں داخل ہونے والا نماز پڑھتا ہے، جو اس کا پہلا رکن ہے دین کا، اور وہ ہاتھ باندھ کے اپنے قیام میں سورہ فاتحہ میں ایاک نعبدو، اللہ صرف تیری عبادت کریں گے، تو یہ بھی ایک وعدہ ہے۔ اور پھر ہر رکعت کے آغاز میں اس کو بار بار دہرایا جاتا ہے، تو ینقضون المیثاق، وہ اس کو پختہ کیا جاتا ہے، بار بار اس کے اوپر پختگی کی سٹیمپ لگائی جاتی ہے۔ ایاک نستعین بھی اللہ کا وعدہ ہے، اور بار بار ایاک نستعین کا اقرار بھی گویا ینقضون المیثاق ہے۔ نماز کے تشہد میں بیٹھ کے یا ویسے چلتے پھرتے، اشہد اللہ الہ الا اللہ کبرا روح ہو کے تشہد کی انگلی کو آسمان کی طرف اٹھا کے اس بات کی گواہی کا وعدہ کرنا کہ میں تیرے دین اور تیرے اللہ، تیری اور تیری ذات کی اور تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی دینے والی بن جاؤں گی، یہ وعدہ ہے، یہ قول و قرار ہے۔ تو لہٰذا سیانے سمجھداروں کا طریقہ یہ ہے کہ جب اللہ سے وعدہ کرتے ہیں تو اس کو پورا کرتے ہیں، اس کو وفا کرتے ہیں، اس کو نبھاتے ہیں، اس کو تکمیل تک پہنچاتے ہیں، اس کو توڑتے نہیں۔ افراد یا قومیں وعدہ نبھانے والی، وفا کرنے والی سیانی ہیں۔ بحثیت قوم بھی بسا اوقات کچھ قومیں اللہ سے وعدہ کرتی ہیں، میرے اور آپ کے اسلاف نے، میرے اور آپ کے آباء و اجداد نے اللہ سے ایک وعدہ کیا، اور اس وعدے کی برکت اور اس کے فیوز کے بدلے میرے رب نے میری قوم کو ایک خطہ دیا۔ وہ وعدہ میرے اور آپ کے اسلاف کا نبھانا میرا اور آپ کا فرض ہے۔ یوفون بعہد اللہ کا تقاضا ہے، وہ جو اسلاف نے وعدہ کیا تھا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ آج بحثیت قوم حمول الالباب کی قوم تبھی ہوں گے جب اس پختہ کیے جانے والے وعدے کو نبھائے گی میری اور آپ کی قوم اور ہماری نسل۔ اللہ ہمیں اس وعدے کو نبھانے اور اس پکے عہد کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سمجھداروں اور سیانوں کی اگلی صفت کیا ہے؟ والذین یصلون ما امر اللہ به ان یصلی، کہ وہ چیز جس کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے اس کو جوڑتے ہیں۔ اللہ نے کس چیز کو جوڑنے کا حکم دیا؟ حدیث مبارکہ کے الفاظ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب رحم مادر کو تخلیق کیا تھا تو رحم مادر کو اپنے ہاتھ میں لے کر اس سے مخاطب ہو کر فرمایا تھا، رحم رحمان سے مشتق ہے۔ مشتق کا مطلب جڑی ہوئی ہے۔ رحم رحمان سے مشتق ہے، جو اس کو جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا، اور جو اس کو کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا۔
فَمَنْ وَسَلَكَ وَسَلْتُهُ فَمَنْ قَطَعَكَ قَطَعْتُهُ, جو تجھے کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا, جو تجھے جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا. تو اللہ نے کس کو جوڑنے کا حکم دیا ہے؟ رحم کے رشتوں کو جوڑنے کا, خون کے رشتوں کا, بلڈ ریلیشنز کو, ریلیشنز آف کن کو, ماں کے پیٹ کے رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا. تو سیانے اور سمجھدار کون سے ہیں؟ جو رحم کے رشتوں کو جوڑتے ہیں, اپنے رحم کے رشتوں کو بھی جوڑتے ہیں اور لوگوں کے رحم کو رشتوں کو جوڑنے ملانے کے مشورے, تاکیدیں اور سرگرمیاں اپناتے ہیں. یہاں پر اللہ سمجھدار اور سیانا اس کو کہہ رہا ہے جو رحم کے رشتے جوڑتے ہیں. سورہ بقرہ کی ابتدائی رکوعات میں جب چار قسم کے لوگوں کا تذکرہ کیا گیا تھا, پہلے مومنین اور متقین کا, پھر اس کے بعد کافروں کا, پھر منافقوں کا, اور پھر چوتھا گروہ فاسقوں کا, تو وہاں پر بھی فاسقوں کی جو صفت بتائی گئی تھی, الذین ینقضون, وہ جو کاٹ دیتے ہیں, یقطعون ما امر اللہ به یوصلہ ویفسدون فی الارض, وہ کاٹ دیتے ہیں جن کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے اور وہ زمین میں فساد کرتے ہیں, یہ فاسقوں کی صفت ہے. فسق گویا, فسق گویا ان لوگوں کی صفت ہے جو اول الالباب, سمجھدار سیانے لوگ اللہ کی نافرمانی اور سرکشی نہیں, اللہ کی فرما برداری اور اطاعت پر عامل ہوتے ہیں اور رحم کے رشتوں کو جوڑتے ہیں. یہ وہی رحم کے رشتے ہیں, دہرا لیجئے, جن کے لیے الصادق الامین نے واضح الفاظ میں فرمایا, لا يدخل الجنة قاطع, قطع رحمی کرنے والا, رحم کے رشتوں کو کاٹنے والا, وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. یہ وہی رحم کے رشتے ہیں جس کے آپ نے فرمایا تھا کہ کسی مومن کے لیے جائز نہیں کہ 3 دن اور 3 رات سے زیادہ اپنے کسی رحم کے رشتے کو خفا کرے, روٹھے, ناراض کرے. اور وعید بتائی گئی تھی کہ جو شخص جس کے حساب کتاب پیر اور جمعرات کو حساب کتاب اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں اور جس کے رحم کے رشتے اس سے روٹھے اور کٹے ہوں, اس کا حساب مؤخر ہو جاتا ہے. اور یہ وہ رحم کے رشتے ہیں جس کو منانے والا, جس کی خفگی اور ناراضگی کو دور کرنے والا, جس کے نزا اور جھگڑے کو ترک کرنے والا جنت کے وسط میں اپنا محل بنا لیتا ہے. اور یہ وہ رحم کا رشتہ ہے جس کو جوڑنا عقل مندی اور سمجھداری کا تقاضا ہے, کہ جس کے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے مال میں برکت اور اس کے رزق میں فراخی ہو, اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے. تو یہ ساری برکتیں, یہ سارے فیوز سمیٹنے اور ان ساری سزاؤں اور ان ساری وعیدوں سے بچنے کا طریقہ اختیار کرنے والا گویا سمجھدار ہے, سیانا ہے. سیانوں اور سمجھداروں کی اگلی صفت, وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ, وہ اپنے رب سے خشیت کرتے ہیں, خوف کرتے ہیں, ڈرتے ہیں, لرزتے ہیں, کانپتے ہیں. وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ, اور وہ برے حساب سے ڈرتے ہیں. گویا سمجھدار اور سیانے وہ ہیں کہ ایک تو انہیں قیامت کے دن کا یقین ہے, قیامت کے دن دوبارہ اٹھائے جانے کا یقین ہے, اٹھا کر اللہ کے سامنے حاضر کیے جانے کا یقین ہے, حاضر ہونے کے بعد حساب کتاب کا یقین ہے, اور حساب کتاب کے بعد برے حساب کا خوف ہے. سمجھداروں اور سیانوں کی صفت کیا ہے؟ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو کر ڈرنے, حساب دینے سے اس خوف زدہ ہوتے. اسی لیے تو ہے کہ جو دنیا میں خوف زدہ ہو کر گزارے گا زندگی, اللہ پھر آخرت میں اس کو بے خوف کرے گا. جو دنیا میں اتنا سمجھدار تھا, اولو الالباب تھا, ڈر ڈر کے زندگی گزارتا تھا, خوف زدہ ہو کے زندگی گزارتا تھا, خوف زدہ ہو کے تنہائی میں اپنا محاسبہ کر کر کے روتا تھا, دنیا میں اتنی سمجھ اور شعور کے ساتھ زندگی گزارتا تھا, اللہ قیامت کے دن اسے بے خوف کرے گا. اور جو دنیا میں اتنا احمق تھا, جو دنیا میں اتنا بے وقوف تھا کہ بے خوف ہو کے زندگی گزارتا تھا, اس کا دیا کھاتا تھا, اس کا دیا پہنتا تھا, اس کا دیا اوڑھتا تھا, اس کی دیوی نعمتوں سے سرور اور کیف پاتا تھا, لیکن اسی سے خوف زدہ نہیں ہوتا تھا, اسی کے حساب سے بے خوف ہو کے زندگی گزارتا تھا, پھر قیامت کے دن اللہ اسے خوف زدہ کریں گے. اللہم اللہ تجلنا منہ. سیانوں اور سمجھداروں کی اگلی صفت, والذین صبروا, وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ ابتغاء وجہ ربہم, اپنے رب کی رضا کے لیے. جب وہ قرآن کو مان لیتے ہیں, جان لیتے ہیں, قرآن اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو, اس کی حقانیت کو پہچان لیتے ہیں, تو پھر سمجھ کا تقاضا کیا ہے؟
اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو نبھانے کے لیے، اللہ کی اطاعت کا جو دم بھرتے ہیں، ایاک نعبدو کے وعدے کو نبھانے کے لیے جتنی تکلیفیں آئیں، جتنی رکاوٹیں آئیں، جتنی مخالفتیں آئیں، مالی آئیں، معاشرتی آئیں، سماجی آئیں، کسی کی طرف سے آئیں، اپنوں کی طرف سے آئیں، پرایوں کی طرف سے آئیں، کہیں سے تکلیفیں آئیں، کیا کرتے ہیں؟ پریشانی کا شکار نہیں ہوتے، گھبراہٹ کا شکار نہیں ہوتے، ثابت قدمی چھوڑ کر اللہ کی اطاعت اور بندگی ترک نہیں کر دیتے، بلکہ پوری ثابت قدمی سے، پوری استقامت کے ساتھ، بغیر کسی پریشانی، اضطراب اور ٹینشن کے اللہ کی اطاعت پر جمے ڈٹے رہتے ہیں. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرتے ہیں. سمجھدار سیانے کون ہیں؟ وہ یہ نہیں کہتے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہماری نمازیں نہیں چاہیے، وہ یہ نہیں چاہتے، وہ یہ نہیں کہتا کہ ہم سچ بولتے ہیں، ہم جھوٹ نہیں بولتے، ہم بےمانی نہیں کرتے، ہم رشوت نہیں کھاتے، ہم حرام نہیں کھاتے، ہم بدکاری نہیں کرتے، اللہ کو نمازوں کی فکر نہیں ہے. نہیں، سیانے وہ ہیں جنہیں پتا ہے کہ جنت کی کنجی نماز ہے. سیانے وہ ہیں جنہیں پتا ہے کہ نماز کا تو وضو بھی گناہوں کی بخشش کا ذریعہ، نماز کا تو سجدہ بھی رب کے قرب کا ذریعہ، نماز کے تو بعد کا ذکر بھی فرشتوں کی بخششوں اور دعاؤں کی رحمتوں کا ذریعہ ہے. تو سیانے وہ ہیں جو صرف نمازیں کبھی کبھی ادا نہیں، سیانے وہ ہیں جو نمازیں قائم کرتے ہیں. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعِلَانِيَةً، سیانے وہ ہیں جو اپنی تجوریاں بھر بھر کے، اپنے بینک اکاؤنٹس کو جوڑ جوڑ کے اپنا مال بڑھاتے نہیں ہیں. سیانے وہ ہیں، سمجھدار وہ ہیں، عقل والے اللہ کے ہاں وہ ہیں جو پوشیدہ بھی اور جو اعلانیہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. سیانے ہیں وہ جن کو یہ حقیقت سمجھ آ گئی، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا، اے لوگوں خرچ کرو اس دن سے پہلے کہ جب کیا ہے، نہ کوئی دوستی، نہ کوئی سفارش، نہ کوئی اور چیز کام آئے گی. یہ سیانے ہیں جو اس دن سے پہلے خرچ کرتے ہیں جب موت لبوں پہ آ جائے گی، اور اس وقت انسان کہنے لگتا ہے فلاں کو دے دو، فلاں کو دے دو، ابن آدم وہ مال تیرے وارث کا ہے، تیرا نہیں ہے. سیانے وہ ہیں جو اپنے مال میں سے اپنا حصہ نکالتے ہیں. سیانے وہ ہیں جو اس حقیقت کو پہنچ چکے ہیں کہ ابن آدم یہ کہتا ہے، ہائے میرا مال، ہائے میرا مال، ابن آدم تیرا مال تو وہ ہے جو تُو نے کھا کے اڑا دیا، جو تُو نے پہن کے پورا نہ کر دیا، یا جو تُو اپنے لیے اللہ کے ساتھ، اللہ کے لیے خرچ کر کے اپنے ساتھ صدقہ جاریہ بنا کے لے گیا. سیانے ہیں وہ، سیانے ہیں وہ جو سارے کا سارا وارثوں کے لیے نہیں، سیانے ہیں وہ جو اپنے لیے ساتھ لے جاتے ہیں. سمجھدار ہیں وہ جو اپنے مال کو کم از کم 700 گنا اجر کے بدلے سودا کر لیتے ہیں. سمجھدار ہیں وہ جو اپنی دنیا کی زندگی میں، اس عارضی زندگی میں، اس ابدی زندگی کی فلاح کے نسخے کے لیے مال خرچ کر لیتے ہیں. اور سیانے ہیں وہ ہیں جب ابھی زندہ ہیں، حیات ہے، مولت عمل ہے، ہاتھ پاؤں ہلتے ہیں، کسب کرتے ہیں، کماتے ہیں، تو اس وقت موت کے وقت کے لیے صدقہ جاریہ کا اہتمام کرتے ہیں. یہ ہے عقل کا پیمانہ. اقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناہم، کبھی اعلانیہ دیتے ہیں، کبھی چھپا کر دیتے ہیں. اور سیانوں کی صفت، ویدرعون بالحسنۃ السیئات، اور برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرتے ہیں. ان کے ساتھ کوئی برائی کرتا ہے، کوئی زیادتی کرتا ہے، کوئی حق تلفی کرتا ہے، کوئی بد اخلاقی، کوئی بدتمیزی، کوئی ظلم کرتا ہے، وہ بھلائی کے ساتھ اس کو دور کرتے ہیں. یہ سمجھدار ہے. میرا معاشرہ ایسے کو سیانا نہیں کہتا. میرے معاشرے میں تو سیانا کس کو کہتے ہیں؟ جو پتھر کا جواب اینٹ سے دیتا ہے، جو ایک کے بجائے 10 سناتا ہے. آج سمجھدار اور سیانا اسی کو کہتے ہیں جو بڑا وٹی ہے، جو بڑا حاضر جواب ہے، ایک تانے کے بجائے 10 تانے دے کر اپنے کلیجے کو ٹھنڈا کرنے والے کو سمجھدار اور سیانا کہا جاتا ہے. آج معاشرہ کہتا ہے کہ کسی کو معاف کرو گے تو وہ تمہارے سر کے اوپر چڑھ کے ناچے گا. ایسا تصور اور ایسا رویہ رکھنے والے کو سیانا کہا جاتا ہے. معاف کرنے والے کو تو بے وقوف، بدھو، مغفل، سیدھا سادہ، نان ازیومنگ، انڈر کانفیڈنٹ، کمپلیکسڈ کہہ کر اس کا مذاق اڑا دیا جاتا ہے. نہیں، اللہ کے ہاں سیانہ کون ہے؟ آرزن الجاہلین، جاہلوں سے اعراض کرنے والا. فاعفو واصفحو، معاف کر دو، درگزر کر دو، معاف اور درگزر کرنے والا، لوگوں کی عیبوں پر پردہ ڈالنے والا. اللہ کے ہاں سیانہ وہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا، تم اپنے طرز عمل کو لوگوں کے طرز عمل کے تابع نہ کر لو،
تم اپنے طرز عمل کو لوگوں کے طرز عمل کے تابع نہ کر لو. یہ کہنا غلط ہے کہ اگر لوگ بھلائی کریں گے تو ہم بھلائی کریں گے. یہ کہنا حدیث نے واضح طور پر فرما دیا کہ یہ کہنا غلط ہے کہ اگر لوگ بھلائی کریں گے تو ہم بھلائی کریں گے اور اگر لوگ ظلم کریں گے تو ہم بھی ظلم کریں گے. تم اپنے نفس کو ایک قاعدے کا پابند بناؤ. اگر لوگ نیکی کریں تو تم بھی نیکی کرو اور اگر لوگ تم سے بدسلوکی کریں تو تم ظلم نہ کرو. یہ ہے وہ طریقہ, یہ ہے وہ سیانے, یہ ہے وہ سمجھدار. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے 9 باتوں کا حکم دیا گیا ہے اور اس حدیث میں ان میں سے آپ نے 4 کا تذکرہ فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کسی سے خوش ہوں یا ناراض ہوں ہر حال میں انصاف کی بات کہوں. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ نے عدل کے حوالے سے فرمایا نا اعدلوا ہوا اقرب للتقوی, عدل کرو یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے. پہلی بات میں کسی سے خوش ہوں یا ناراض ہوں میں عدل کی بات انصاف کی بات کہوں. جو میرا حق مارے میں اس کا حق ادا کروں, جو مجھے محروم کرے میں اسے عطا کروں اور جو مجھ پر ظلم کرے میں اسے معاف کر دوں. کوئی حدیث ایک اور جگہ اس سے ملتی جلتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے حکم ہے کہ جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں, جو مجھے ظلم کرے میں اسے معاف کروں اور جو مجھے نہ دے میں اسے دوں. یہ صلہ رحمی کا طریقہ ہے, یہ صلہ رحمی کا طریقہ ہے اور یہ برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنے کا طریقہ ہے. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے واقعات اور صحابہ اور صحابیات کے قصے پڑھ رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 اتنے بڑے ساتھی, جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں نا کہ مومنوں کی صفت کیا ہے کہ وہ برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرتے ہیں. ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ یہ صفت نصیب نہیں ہو سکتی سوائے ان لوگوں کے جو نصیبے والے ہیں. اللہ ہمیں وہ نصیبے والا بنا دے. یہ بڑے اولو لازمی کے کاموں میں سے ہیں, بڑے حوصلے کا کام ہے کہ کوئی برائی کرے اور اس کے ساتھ انسان بھلائی کرتا رہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس برائی کے بدلے میں بھلائی کرنے والے کے لیے قرآن میں فرمایا کہ تم عنقریب دیکھو گے وہ جو تمہارے جانی دوست ہیں, تمہارے جو جانی دشمن ہیں وہ تمہارے جگری دوست بن جائیں گے. حضرت سمامہ بن نصال کا واقعہ میں نے اور آپ نے پڑھا. پھر ابھی ہم نے پچھلے دن حاتم بن ادی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ پڑھا کہ وہ خود فرماتے ہیں کہ اس روئے زمین پر کسی کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا بغض اور اتنی عداوت اور اتنی نفرت نہیں ہوگی جتنی مجھے تھی. لیکن پھر جب وہ حسن سلوک بہن کے ساتھ ہوا, وہ معاف کرنے کا طریقہ ہوا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی انکساری کا رویہ, تو ادی بن حاتم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ محبت کرنے والے اور سب سے بڑے معاون اور ایک دشمن جگری دوست بن گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت عمر کا قول ہے, حضرت عمر کا قول ہے کہ جو شخص تیرے معاملے میں تیرے ساتھ معاملہ کرنے میں خدا سے نہیں ڈرتا اس کے ساتھ سزا دینے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ تو اس کے ساتھ خدا سے ڈرتے ہوئے معاملہ کرے. واہ, جو تیرے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اللہ سے نہیں ڈرتا تو اس کو سزا کیسے کرے گا؟ تو اس کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اللہ سے ڈر. یاد رکھ لیجئے گا کہ برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنا مشکل تو ہے لیکن یہ اللہ پر توکل کرنے والے کا انداز ضرور ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حیات طیبہ میں کبھی کسی ذاتی معاملے پر انتقام نہیں لیا, اپنے دشمنوں سے ذاتی انتقام کبھی نہیں لیا. ایک شخص تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں ہجویہ شاعری, آپ کی گستاخی کرتا تھا, قیدیوں کی شکل میں آیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیں, اور کچھ روایت میں آتا ہے کہ فرمایا کہ مجھے اجازت دیں میں اس کے دانت توڑ دوں. آپ نے فرمایا عمر مجھے اس بات کا خوف ہے کہ اگر میں اس کے دانت توڑواؤں گا تو اللہ میرے دانت توڑوا دے گا. تو آپ نے ذاتی انتقام نہیں لیا. وہ طائف کے پتھر برسانے والوں پر بھی آپ نے ان کے لیے بخشش کی دعا کی تھی. یہ برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنا انہی کا طریقہ ہوتا ہے جن کو اللہ عادل پر توکل اور یقین ہے. جو اللہ کو اپنا ولی, اللہ کو اپنا وکیل اور اللہ کو اپنا کارساز سمجھتے ہیں
اور جن کو پتا ہے کہ وہ سمیع ہے، جن کو پتا ہے کہ وہ بصیر ہے، جن کو پتا ہے کہ وہ خبیر ہے، اور جن کو پتا ہے کہ وہ مالک یوم الدین ہے، ان کے لیے یہ کام مشکل نہیں. کیوں؟ کیونکہ ایک شخص سے انتقام انسان خود لے تو زیادہ اچھا لے سکتا ہے، یا اس کا انتقام وہ مالک الملک مالک یوم الدین لے تو زیادہ اچھا لے سکتا ہے. اور پھر ایک شخص انتقام دنیا کی عارضی زندگی میں لے وہ زیادہ اچھا لے سکتا ہے، یا ایک شخص سے اس کا انتقام اور بدلہ اس کی ابدی زندگی میں ملے تو زیادہ بہتر ہے. جس کو آخرت کے دن کا یقین ہے، جس کو آخرت کے دن پر ایمان ہے اور اللہ کے عدل اور اللہ کی صفات کاملہ کا پہچان ہے، اس کے لیے یہ کام کرنا مشکل نہیں. جس کو یقین ہے کہ کچھ لوگوں نے امت کے مسکین بننا ہی بننا ہے، کون ہوگا امت کا مسکین؟ حدیث بتاتی ہے نا کہ ایک شخص ایسا ہوگا، ایک شخص ایسا ہوگا جس نے بہت سی نماز، بہت سی نیکیاں، بہت کچھ اچھی بھلائیاں کی ہوں گی، لیکن اس نے کسی کا حق مارا ہوگا، کسی پر ظلم کیا ہوگا، کسی پر زیادتی کی ہوگی، کسی کے ساتھ بد کلامی، بد زبانی، گالی گلوچ کیا ہوگا، اس کی نیکیاں مظلوم کے پلڑے میں ڈالی جائیں گی. اور جب اس کی نیکیاں ختم ہوگی تو اس مظلوم کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈال دیے جائیں گے. اب دیکھیں کہ انتقام لینے کا کیا یہ بہتر طریقہ ہے کہ اپنے ہاتھ سے اور اپنی طاقت اور اپنی قوت سے اس عارضی زندگی میں چھوٹا سا انتقام لے کر اس کو تکلیف دی جائے، یا ظالم کو قیامت کے دن اس رب کے کٹہرے میں کھڑا کر کے اس سے اس کی نیکیاں یا اپنے گناہ اس کو منتقل کیے جائیں. امام کے ساتھ کسی نے بدخلقی کی تھی، امام ابو حنیفہ کے ساتھ کسی نے بد اخلاقی بد زبانی کی، تو اگلے دن کتاب کا تحفہ لے کر چلے گئے تھے. کیوں لے کر گئے تھے؟ وہ حیران ہو گیا تھا. بالکل یہی تشریح ہے ان ساری چیزوں کی. وہ حیران ہو گیا تھا کہ کل میں آپ کے ساتھ بد کلامی کر کے آیا ہوں اور آج آپ مجھے کتاب کا تحفہ دینے آ گئے. تو امام نے کیا فرمایا تھا کہ یہ کتاب کا تحفہ میں تجھے ان نیکیوں کے بدلے دے رہا ہوں جو تُو نے کل بد کلامی کر کے میرے پلڑے میں ڈالی تھی. یہ وہی کر سکتا ہے جس کو اللہ کی پہچان ہے، اللہ کی ذات، اس کی صفات، اس کی اختیارات کی پہچان ہے، اس کی ملاقات کا یقین ہے، برے حساب کا یقین ہے اور اس کا خوف بھی ہے، اور پھر اللہ کے عدل پر یقین اور اعتبار بھی ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ اچھے لوگ وہ ہیں، سیانے وہ لوگ ہیں جو ٹٹ فار ٹاٹ عدلے کا بدلہ نہیں دیتے، کیا کرتے ہیں؟ برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا، سم اپ کر لیجئے. اولو الالباب کی صفات، یہاں پر آج کے اس رکوع میں اولو الالباب کی پہلی صفت کہ اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے نبھاتے ہیں اور ان کو پکا کرنے کے بعد توڑتے نہیں. رحم کے رشتوں کو جن کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے ان کو جوڑتے ہیں. اللہ سے خشیت ڈرتے ہیں اور اللہ کے آگے برے حساب کا خوف رکھتے ہیں. اور پھر ان تمام چیزوں کی وجہ سے اللہ کی رضامندی خوشنودی کے لیے صبر کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ مال خرچ کرتے ہیں چھپا کر اور کبھی اعلانیہ، اور لوگوں کے برے رویوں کو بھلائیوں کے ساتھ دور کرتے ہیں. یہ صفات بتانے والوں کے سیانے سمجھداروں کو ملے گا کیا؟ وہ جو لوگوں کی برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرتے ہیں، وہ جو صبر کرتے ہیں، اور وہ جو اپنا سارا مال اللہ کے خیال میں خرچ کر دیتے ہیں، ان کا تو دنیا میں کچھ بھی نہیں رہے گا. نہیں، ان کو ملے گا کیا؟ جنات عدن باغات ہمیشگی کے. جنات عدن، یہ جو کہا جاتا ہے کہ باغات ہمیشگی کے، وہ اس میں داخل کیے جائیں گے. اول تو جب باغات میں جاتے ہیں تو سٹے بہت چھوٹا ہوتا ہے، تھوڑی دیر جاتے ہیں پکنک میں کسی ایسی جگہ پہ ہل ریزورٹ میں، اور تھوڑی دیر قیام کے بعد واپس. نہیں، جنات عدن یدخلونہا، ہمیشہ رہیں گے اس میں. اور پھر ویسے بھی دیکھیں کہ دنیا کے زمین کے باغ چاہے کتنے بھی بہترین کیوں نہ ہوں، بہترین لینڈسکیپنگ، بہترین، ان پہ خزاں ضرور آتی ہے. ہمیشگی کا باغ نہیں ہے زمین کا بہترین سے بہترین باغ، ایک موسم ضرور آ جاتا ہے جس میں برگبار نہیں ہوتے، جس میں پھول نہیں ہوتے، جس میں سبزہ گھٹ جاتا ہے، جس میں خشک ہو جاتے ہیں پودے، خزاں چھا جاتی ہے، پت جھڑ آ جاتی ہے، لیکن جنت کے باغ سدا بہار ہوں گے اور رہنے والوں کا قیام ہمیشہ ہوگا. وہ ان ہمیشگی کے باغات، اور پھر ان کی زندگی بھی تو ہمیشہ ہوگی. جیسے میں نے آپ کو اس دن بتایا تھا خالدینہ فیہا کا تصور کیا ہے،
موت کو مینڈے کی شکل میں لا کے ذبح کر کے جاؤ تم اب ہمیشہ زندہ رہو گے, تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. اتنین کا تصور, ہمیشگی کا تصور, اور پھر فرشتوں کا کہہ دیا جانا کہ تم اب ہمیشہ جوان رہو گے, تم پر کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا, تم ہمیشہ صحت مند رہو گے, تم پر کبھی بیماری نہیں آئے گی, تم ہمیشہ قیام کرو گے, تمہیں کبھی کچھ کو نہیں کہا جائے گا, اور تم ہمیشہ زندہ رہو گے, تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. تو یہ ہے, ایسے باغوں میں داخل ہوں گے جو ہمیشہ باغ باغ ہی رہیں گے, پھلوں کے گچھے چھکتے ہی رہیں گے, اس کے سونے کے تنے اور اس کے سونے کے پتے اور اس کی لال سرخ سونے کی جڑیں ہمیشہ سدا بہار باغ ہوں گے, اور قیام بھی ہمیشہ ہوگا اور زندگی بھی ہمیشگی کی ہوگی. پھر باغ میں اکیلے گھومنے کا مزہ آتا ہے نہیں نا, اور سب سے زیادہ کمپنی کس میں ہوتی ہے؟ باغ. وَمَن صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ. اللہ اکبر, باغ بذات خود, اور پھر باغ ہمیشگی کے, ایور گرین سدا بہار, اس میں قیام ہمیشہ, اس میں زندگی ہمیشہ, اور پھر اس میں تنہائی بھی نہیں, اس میں ساتھ, اور ساتھ پرایوں کا نہیں اپنوں کا, ساتھ پرایوں کا نہیں اپنوں کا, اپنے باپ, اپنے دادا, اپنے پچھلے گزرے ہوئے لوگ, اپنے دور کے ازواج, اپنی زندگی کے ساتھی, اور پھر اپنے اگلے آنے والے ذریتیں. ہمیشہ کمپنی سب سے زیادہ کسی کی, کس کی انجوائے ہوتی ہے؟ اپنی فیملی. فیملی ٹائم از دا بیسٹ ٹائم, فیملی ٹائم سب سے زیادہ انجوائبل ٹائم. اور پھر یہ کتنا بڑا اللہ کا احسان ہے کہ دنیا میں, میں کہتی ہوں کہ ہم مسلمانوں پر اور ایمان لانے والوں پر اور آخرت اور جنت کو جاننے والوں پر کتنا اللہ کا کرم ہے کہ جب کوئی عزیز, کوئی پیارا, کوئی والد, کوئی بچہ, کوئی زوج رخصت ہو جاتا ہے, الگ ہو جاتا ہے, تو جو غم کا پہاڑ آتا ہے اس پر آس اور امید کا اتنی بڑی روشنی اور کرن نظر آ رہی ہوتی ہے کہ کوئی نہیں, ایک وقت ہوگا جب ہم سب ملیں گے, اکٹھے ہوں گے, اگلے پچھلے آگے پیچھے فرصت سے اکٹھے ہوں گے. کتنی, کتنا احسان ہے. میں کئی دفعہ احساس کرتی ہوں وفات کے موقع پر کہ وہ لوگ جن کو جنت کا تصور نہیں ہے, وہ لوگ جو آخرت کے دن کے اس ایمان سے محروم ہیں, وہ اپنے عزیزوں اور اپنے پیاروں کی موت کے وقت تو بالکل پاگل ہو جاتے ہوں گے, دیواروں کے ساتھ سر ٹکراتے ہوں گے. اتنی محبوب ذات اگر الگ ہو جاتی ہے تو اسے نہ ملنے کا امکان کیسے ان کو توڑ کے رکھ دیتا ہوگا. لیکن میرا رب کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اتنا خوبصورت ایمان اور عقائد دے دیے کہ اس غم کی حالت میں پھر اکٹھے ہونے کی یہ خواہش دعاؤں کی طرف لے آتی ہے فوج شدگان کے لیے, اور اپنے آپ کو عمل کی طرف مائل کر دیتی ہے. یہ میرا دین ہے جو امید دلاتا ہے. مایوسی, ڈپریشنز, انگزائٹیز, غم کبھی آنے نہیں دیتا. یہ رب ہے, اور اس رب کی میرے اور آپ سے محبت ہے اس دین کے توسط سے. اور اللہ سب کو جمع کر دے گا, پچھلوں کو بھی. آبائہم سے مراد پچھلے ہیں, ازواجہم سے اپنے اثر اور اپنے دور کے لوگ, اپنی عمر کے لوگ, اور ذریاتہم سے اگلے. لیکن یاد رکھیے گا, سارے اگلے پچھلے اور ازواج نہیں, ومن صالحا, ان میں سے جو نیک ہوں گے, ان میں سے جو صالح ہوں گے, وہ جمع ہوں گے. اس لیے قرآن نے تقاضا کیا ہے کہ جنت میں جانے کا ہرس کرتے ہو, جنت میں جانے کی کوشش, صحیح ایفرٹ کرتے ہو, بھاگ دوڑ کرتے ہو, تو اکیلے اپنے لیے نہیں کرو. کیا کرو؟ کو انفسکم واہلیکم نارا, خود بھی کرو اور اپنے اہل و عیال کو, اپنے اگلوں پچھلوں کو بھی جنت میں اپنے ساتھ لے جانے کا, تاکہ تم اس آیت کے مستحق کے اوپر گزرو. کسی باغ میں, کسی ہمیشگی کے محل میں, ان محفلوں کے اندر لطف کب ہوگا؟ جب سب اکٹھے ہوں گے, جب سب اگلے پچھلے جمع ہوں گے. کسی ایک فیملی ٹائم پہ, کسی ایک شادی کے موقع پر, ایک بھائی, ایک بھائی بہن کوئی ملک سے باہر ہوتا ہے اور وقت پہ نہیں آ سکتا, کیا کیفیت ہوتی ہے؟ اور لوگ آگے کرتے جاتے ہیں, پوسٹ پون کرتے رہتے ہیں خوشیوں کے موقع, کیونکہ بھائی نہیں آ سکتا, کیسے ہو سکتی ہے شادی, ہے نا؟ کیونکہ ہمارا دل ہوتا ہے کہ خوشی کے موقع پہ ہم سب اکٹھے ہوں, تو وہ جنت سے زیادہ تو کوئی خوشی کی جگہ نہیں ہوگی. اس خوشی کے موقع پر بھی لطف تبھی, سرور انشاءاللہ تبھی, جب سب اگلے پچھلے اکٹھے ہوں گے. اور اکٹھا کب ہوگا؟ پیمانہ اکٹھے ہونے کا کیا ہوگا؟ صالحیت, اعمال صالحہ. اور کیا بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو لہٰذا یہ بات واضح طور پر سمجھ میں آ رہی ہے کہ جنت میں داخلہ صرف آبا, ازواج یا ذریت کے صالحیت کی وجہ سے دوسری نسل کا داخلہ نہیں ہے,
اور ہم بہت سے واقعات انبیاء سے بھی یہ بات اخذ کر چکے ہیں کہ نجات کے لیے، جنت میں داخلے کے لیے، عذاب الہی سے برات کے لیے اپنی صالحیت اور اپنا ایمان، لہم ما قصبت، تمہارے لیے وہ ہے جو تمہارے ہاتھوں نے کمایا، لہا ما قصبت ولیہا ما اقتصبت، ہر ایک کے لیے وہی ہے جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کمایا، لیس الانسان الا ما سعا، جو ہم نے خود صحیح کوشش ایفرٹ کی کام وہی آئے گا۔ اچھا دیکھیں جی، اب جنت ہے، ہمیش کی ہے، ہمیش کی زندگی ہے، ہمیشہ ان جنتوں میں قیام ہے، اگلے پچھلے سب وہاں پہ جمع ہے، فیملی ٹائم ہے، جنت کے باغات ہیں، جنت کے محلات ہیں، اور ان گھروں میں کیا ہوگا؟ یدخلون علیہم من کل باب، ہر دروازے سے داخل ہوں گے فرشتے، سلام علیکم، سلامتی ہو تم پر، بما صبرتم۔ ایسے لگتا ہے میں قرآن کی آیت پڑھتی ہوں تو ایسے لگتا ہے کہ انشاءاللہ اللہ ہمیں ان کا حریص بھی بنا دے، اور سب سے بڑھ کے اللہ ہمیں ان کا حقدار بنا دے کہ انشاءاللہ سیانے اور سمجھداروں کے پیمانے پر پورے ہونے کے بعد جب اللہ کے برے حساب سے ڈرتے ہوئے اللہ کے حضور حاضر ہوں گے اور ہمیں جنت کا پروانہ دیا جائے گا، اور ہم، میں، آپ انشاءاللہ اپنے اپنے جنت کے محلات میں ہوں گے، پچھلے آبا و اجداد بھی ہوں گے، جنت کا ایک نیا گھر ہوگا، ہمیشگی کا گھر ہوگا، پچھلے آبا و اجداد بھی ہوں گے، ازواج بھی ہوں گے، اگلی نسلیں بھی ہوں گی، ایک بہترین میرا اور آپ کا فیملی ٹائم ہوگا، نیا جنت کا محل، فیملی ٹائم۔ تو اس گھر میں ہر دروازے سے فرشتے داخل ہوں گے، اور وہ فرشتے داخل ہو کر کیا کہیں گے؟ سلام علیکم، سلام، سلام میرے اور آپ کے لیے جو فرض کیا گیا ہے، یہ تو صرف اس دنیا میں نہیں، اس دنیا کے بعد بھی جاری رہے گا۔ سلام شاعر اللہ، اسلام کی پہچان اور علامتوں میں سے ایک ہے، لیکن صرف انسان ہی نہیں، وہ تو فرشتے، اور فرشتے جنت والوں پہ بھی سلامتی کریں گے۔ فرشتے ہر دروازے سے داخل ہوں گے، تصور کریں کہ خوبصورت سا محل ہے، میں اور آپ اپنے اس نئے جنت کے گھر میں موو ان کیے ہیں، اور جیسے یہاں پہ گھر میں موو ان کرتے ہیں اور ایک دم سے ہاؤس وارمنگ ہوتی ہے اور سارے لوگ مبارک دینے کے لیے آتے ہیں اور نیا گھر دیکھ کر خوشی دینے کے لیے وہ سب جمع ہیں، اور فرشتے بھی دروازوں میں سے آ رہے ہیں، سلام علیکم، کیوں ملا تمہیں گھر، یہ گھر تمہیں کیوں ملا؟ بما صبر تم، تمہارے صبر کی وجہ سے، جنت کے گھر کے داخلے کی وجہ۔ فرشتے کیا بتائیں گے؟ فرشتے جنت کے گھر کے داخلے کی پہلی وجہ صبر بتائیں گے، یہ جو تم دنیا میں صبر کرتے تھے نا، اللہ کے رسول، اللہ کی کتاب کو سمجھ کر، اس کی حقانیت کو مان کر، اطیع اللہ و اطیع رسول میں آنے والی ساری رکاوٹوں کو جان کے، مان کے، خندہ پیشانی سے، خوش ہو کے، راضی پر رضا رہ کے، بغیر کسی ٹینشن، بغیر کسی اپریہنشن، بغیر کسی اضطراب کے، خوشی خوشی اللہ کی اطاعت پر جمے ڈٹے رہتے تھے نا، کہ تمہیں جنت کا یہ محل جہاں پہ تم سب خوشی سے جمع ہو نا، تمہارے صبر کی وجہ سے ملا۔ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکور، اللہ صبر کی توفیق عطا فرما، اللہ تیری رضا کے لیے، تیری اطاعت کے لیے صبر کرنے والے بن جائیں۔ اللہ جسمانی تکلیفوں پر، روحانی تکلیفوں پر، معاشرتی تکلیفوں پر ہمیں صبر کی توفیق عطا فرما، اور اللہ اس جنت کے محل کے حرص میں ہمیں صبر کرنے والا بنا۔ فرشتے کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، کتنا اچھا ہے تمہارا گھر، کتنا اچھا مل گیا تمہیں ٹھکانا۔ مجھے بالکل ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم یہاں پہ ہم اپنے نئے گھر میں شفٹ کرتے ہیں اور ایک ہاؤس وارمنگ پہ رشتہ دار، اہل و عیال آتے ہیں، بالکل ویسے ہی ہوگا جنت میں۔ اور پھر جنت کا گھر تو وہ گھر ہے نا جس کی ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی، اور پھر وہاں پہ خوشبوئیں ہوں گی، اور وہاں پہ اتنا خوبصورت وہ انوائرمنٹ، اور فرشتے آ کر، جیسے یہاں پہ بھی کوئی ہمارا گھر ہوتا ہے تو خواتین آتی ہیں اور رشتہ دار کہتی ہیں کتنا اچھا گھر ہے تمہارا، کتنا اچھا فرنش کیا تم نے، یہ کارنر تو تم نے بہت ہی اچھا سا بنایا ہے، اور اس کے کلر کمبینیشن۔ تو بس وہ ہمارے محل میں انشاءاللہ فرشتے آئیں گے اور کہیں گے فنعم عقبی الدار، بہت اچھا ہے تمہارا گھر، رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ، رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، تو نے دنیا میں گھر دے دیے،
اس زمین پر آسائش والے ٹھکانے دے دیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وہاں پہ بھی محلات عطا فرما دے. رب ابنی لی اندکا بیتن پل جنہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس گھر کا ہمیں حرص عطا فرما دے. اللہ ہمیں اس کا شوق اور ذوق عطا فرما دے. اللہ اس کا یقین کامل عطا فرما دے. اللہ اس گھر کی خریداری کے لیے ہمیں اپنے تن من دھن اوقات لگانے کی توفیق عطا فرما دے. اور اللہ جو لگاتے ہیں ان کو قبول کر لینا. اللہ جو لگاتے ہیں اس میں صبر اور استقامت عطا فرمانا. اللہ ہمیں وہ خوش نصیب بنا دینا جو اگلے پچھلوں کے ساتھ جمع ہو جائیں اور اللہ فرشتے آ کر ہمیں کہیں فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ. اللَّهُمَّ إِنِّي أَسْأَلُكَ الْجَنَّةُ الْفِرْدَوْسِ وَالَّذِينَ يُنْقِذُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. دو تذکرہ, دو گروپس کا تذکرہ. جنت کے تذکرے کے ساتھ ہمیشہ جہنم کا تذکرہ, جنتیوں کے ساتھ ہمیشہ جہنمیوں کا تذکرہ, کیونکہ دین خوف اور امید کے درمیان چلتا ہے. اور وہ لوگ جو اپنے باتوں کو توڑ دیتے ہیں ان کے پختہ کرنے کے بعد. سیانے تو وہ تھے, پچھلا گروپ کس کا گروپ تھا ہم نے دیکھا, وہ گروپ سیانے سمجھدار عقل مند لوگ. یہ بے وقوف احمقوں کا گروہ, وہ اللہ کے ساتھ عہد کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں. اور کیا کرتے ہیں, جس چیزوں کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے ان کو کاٹ دیتے ہیں اور زمین میں فساد کرتے ہیں. اولئک لہم لعنۃ ولہم سوء دار. سب کچھ بالکل اپوزٹ ہے, سب کچھ 180 degrees اپوزٹ. ان کے رویے, وہ وعدے پورے کرتے تھے, یہ وعدے توڑتے ہیں. وہ رشتوں کو جوڑتے تھے, یہ رشتوں کو توڑتے ہیں. وہ فساد کی بجائے امن کرتے تھے, یہ فساد کرتے ہیں. رویے فرق, انجام بھی فرق. ان کے لیے کون سا گھر, ان کے لیے لہم عقبت دار, فنعم عقبت دار, ان کے لیے سود دار. جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, جیسے رویے ہوں گے ویسا انجام ہوگا. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء. دنیا کی ساری کار فرمائیاں, دنیا میں اللہ کے وعدے توڑنے والے, دنیا میں رشتے کاٹنے والے, دنیا میں فساد کرنے والے, 80% وجہ پیچھے کیا ہے؟ رزق. رزق کے حصول کے لیے رشتے کاٹے جاتے ہیں, رزق کے اضافے کے لیے زمین میں فساد کیا جاتا ہے, رزق کے اضافے کے لیے اللہ کی نافرمانیوں کی طرف متحرک کر دیتا ہے دل. تو اللہ نے فرمایا اس رزق کے پیچھے یہ سارے کام کر کے احمقوں کی صف میں شامل ہو کے اپنے لیے سود دار کا معاملہ کرتے ہو. یہ رزق, یہ مال تمہارے گلے کا, تمہارے گلے کے لیے مصیبت, تمہارے گلے کا توق بن گیا. ارے یہ رزق, اللہ یبسط الرزق لمن یشاء. یہ رحم کے رشتے کاٹنے سے, اللہ کی نافرمانی کرنے سے, زمین میں فتنے فساد کرنے سے تمہارا رزق نہیں بڑھے گا. اللہ جس کو چاہتا ہے وہ کھلا دے دیتا ہے, وہ یقدرو, اور جس کو چاہتا ہے وہ نپتلا دے دیتا ہے, جس کو وہ اپنے اندازے سے دے دیتا ہے. اصل معاملہ دوسرا پرابلم یہ ہے, وفارحوا بالحیات الدنیا. وہ دنیا کی زندگی میں خوش ہو گئے, اسی میں مگن ہو گئے, اسی میں راحتیں پاتے رہے. دنیا کی زندگی میں مگن ہو, اللہ نے بتایا دو انڈر لائن کازز کیا ہیں, اس حماقت والے رویے, اس عقل سے ہٹے ہوئے رویے اور اس برے انجام تک پہنچانے والے رویے کی بیسک وجہ تو یہ مال کی محبت ہے. اس کا جواب دے دیا, یہ مال کی محبت, یہ مال تو اللہ کے قبضے میں, وہ راز ہے کہ جس کو چاہتا ہے کھلا دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے نپت اللہ دیتا ہے. دوسری وجہ تمہاری دنیا کی محبت ہے, یہ دنیا کی محبت تمہارے لیے مصیبت بن گئی ہے, تمہاری آنکھوں تمہاری کانوں کا ڈانٹ بن گئی ہے. اللہ نے سمجھایا وہ مل حیات الدنیا فی الآخرت الا متاع. یہ دنیا کی زندگی, اس کے چکر میں آ کے, اس کی محبت میں, اس کی حکومت, اس کے عہدے, اس کے اقتدار, اس کی مال, اس کی عزت, اس کے سکون, اس کی راحت, تم آ کے اس ابدی راحتوں کو برباد کر رہے ہو, اتنی حماقت کر رہے ہو. یہ دنیا کی زندگی تو دھوکے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ أُنْزِلَ إِلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ اس شخص پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہ اتری. آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات طیبہ میں عارضی معجزات تو دیے گئے تھے, لیکن پرماننٹ, ہمیشہ کا معجزہ نہیں دیا گیا. کہو تو اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو کیا کرتا ہے. یہ آیت پڑھ لیجئے اور اس کو ہائی لائٹ کر کے یاد کر لیجئے. ان اللہ یضل من یشاء. بے شک اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے,
وَيَحْدِ إِلَيْهِ مَنْ أَنَاب، اور ہدایت کس کو دیتا ہے؟ جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے، جو انابت کرتا ہے. یہ آیت اس کانسپٹ کو بہت اچھی طرح واضح کرتی ہے جو بسا اوقات لوگوں کو متفکر کر دیتی، پریشان کر دیتی ہے. بسا اوقات لوگ بے چین ہو جاتے ہیں، قرآن کی آیت آتی ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، اور پھر لوگ اس پر طرح طرح کی منہ شگافیاں کرنے لگتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی، اللہ قرآن میں کہتا ہے میں جس کو چاہوں گا ہدایت دوں گا، میں جس کو چاہوں گا گمراہ کروں گا. لو، اللہ جس کو چاہے گا ہدایت دے گا، نیک بنائے گا، صالح بنائے گا، اس کی نیکیوں کے اعمال نامے بڑھ جائیں گے، پھر خود ہی اس کو اٹھا کے جنت میں داخل کر دے گا. اور جس کو چاہے گا گمراہ کرے گا، وہ گمراہ ہوگا، وہ بھٹکے گا، وہ گناہ کرے گا، نیکیوں سے محروم ہوگا، اب اس کو اٹھا کے جہنم میں ڈال دے گا. یہ تو بڑی ناانصافی ہے، یہ تو بڑی دھاندلی ہے. خود ہی اللہ توفیق نہیں دے گا، خود ہی اللہ اس کو راستہ نہیں دکھائے گا، خود ہی اللہ گمراہ کرے گا، پھر خود ہی اٹھا کے جہنم میں ڈالے گا، اور ایک کو خود ہی راستہ دکھا کے خود ہی کو جنت میں ڈال دے گا. یہ بہت دفعہ لوگوں کو پریشان کر دیتی ہے. میں پہلے بھی بہت دفعہ سمجھا چکی ہوں، اللہ کی یہ ناانصافی کا طریقہ نہیں ہے. یہ ایک تو اللہ کا بات کرنے کا ایک شاہانہ سا انداز، میں جس کو چاہوں گا ہدایت دوں گا، میں جس کو چاہوں گا گمراہ کروں گا، تاکہ ہم اللہ کی طرف رجوع تو کریں، دعا تو کریں، اس کی طرف لپکے تو صحیح، اور ہمیں اس کے طرف ایک اپنی ڈپینڈنس کا احساس تو ہو، اس پر توکل کرنے، اس کے ساتھ رجوع کرنے کی حاجت تو ڈیولپ ہو، اور اس کی بزرگی، اس کی کبریائی، اس کی شان، اس کے کلام سے ہمارے دلوں کے اندر سرایت تو کرے. لیکن اصل میں اللہ ہدایت کس کو دیتا ہے؟ یہ یاد رکھیے گا، وَيَهْدِ إِلَيْهِ مَنْ أَنَا، کوئی لا آف دا جنگل نہیں ہے ہدایت کے لیے. ہدایت کس کو دیتا ہے؟ من اناب، جو اس کی طرف انابت کرتا ہے، جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے، جو اس کی طرف پلٹتا ہے، جس کو جب جہاں چاہتا ہے ہدایت نہیں، ہدایت کے لیے شرط ہے میں تب دوں گا جب تم انابت کرو گے. اور پھر وہ حکم ہی دیتا ہے نا کہ تم بندوں کو کہہ دو لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا وانیبوا الى ربکم، استغفار کرو اور میری طرف پلٹاؤ، میں تمہارے گناہ بھی بخشوں گا، تمہیں ہدایت بھی دے دوں گا. تو لہذا ہدایت اس کو دیتا ہے جو اس کی طرف لوٹتا ہے، پلٹتا ہے، رجوع کرتا ہے. اور کیسے کرتا ہے؟ اللہ پر بندے کے گمان سے بڑھ کے کرتا ہے. جب وہ ایک قدم آتا ہے تو اللہ 10 قدم آتا ہے، چل کے آتا ہے تو وہ دوڑ کے اس کو اپنا بنا لیتا ہے. لیکن انابت کے بغیر اللہ ہدایت نہیں دیتا. رجوع کیسے ہے؟ رجوع دل کی حاجت میں بھی ہے. دل رجوع کر رہا ہے کہ میں اللہ کی طرف چل پڑوں، یہ دل کی حاجت بھی ہے. رجوع دعا کے الفاظ بھی ہیں اور رجوع اٹھنے والے قدم بھی ہیں. تو اللہ کس کو ہدایت دیتا ہے؟ جو دل میں آرزو کرتا ہے اللہ کی طرف پلٹنے کی، جو دل میں خواہش کرتا ہے اس کا بننے کی. اور پھر رجوع کا مطلب جو دعا کرتا ہے، جھولی پھیلاتا ہے، زبان سے گڑ گڑاتا ہے اس کی طرف پلٹنے کی. یہ رجوع دعا کا طریقہ بھی ہے. اور پھر قدم اٹھاتا ہے اس کا دین کا علم، فہم، ایمان حاصل کرنے کے لیے. آج ہم اپنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام میں حضرت ابو ذر غفاری کا واقعہ پڑھیں گے. ان کو بھی ایمان کیوں نصیب ہوا تھا؟ غفاری قبیلے سے اٹھ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور ان کی نبوت کی تحقیق کرنے کے لیے اپنے قبیلے کو چھوڑ کر مکہ تشریف لے گئے تھے. یہ انابت تھی، انابت تھی. پہلے بھائی کو بھیجا، اپنے بھائی، چھوٹے بھائی انیس کو بھیجا، بھائی کی خبر گیری کی، بھائی نے آ کے رپورٹ دی تو کہا میں خود تصدیق کرتا ہوں، پھر مکہ تشریف لے گئے. 3 دن پہم خانہ کعبہ کی اس چادر کے نیچے چھپ کے وہاں بیٹھے رہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے رہے، پھر حضرت علی کو پایا. اللہ نے پھر گمان سے بہتر معاملہ کر دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت علی کو پہنچایا اور حضرت علی کے ذریعے حضرت ابو ذر غفاری تک دین پہنچا دیا. اللہ دین کس کو دیتا ہے؟ جو انابت کرتا ہے. اللہ فہم اور ہدایت کس کو دیتا ہے؟ جو رب کی طرف رجوع کرتا ہے. اور ویسے بھی مومنوں کی صفت کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم آگے جا کے پڑھیں گے، نعم العبد، اللہ کے اچھے بندے کون سے ہوتے ہیں؟ اواب، جو اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں. اللہ ہمیں انابت کی توفیق عطا فرما. ایسے ہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ، جنہوں نے اس نبی کی دعوت کو مان لیا اور ان کے دلوں کو کس سے آیت پڑھیں، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب.
سن رکھو خبردار ہو جاؤ اللہ کے ذکر ہی کے ساتھ قلب اور دل اطمینان پاتے ہیں. دلوں کو اطمینان سکینہ اپنے خالق اپنے مالک کے ذکر ہی سے ملتا ہے. ذکر کا مطلب کیا ہے, ذکر کی فضیلت کیا ہے, کون سے ذکر کی بات, ذکر الہی کی بات ہو رہی. ذکر الہی کا مطلب کیا ہے کہ دل میں اللہ کی یاد ہو اور زبان پر اور لب پر اس کا نام ہو, یہی سکون اور سکینے کا ذریعہ ہے. ہر چیز کو اپنے اصل اور اپنے اوریجن ہی کی طرف سکون ملتا ہے. اگر میں آپ کو روزمرہ زندگی کی مثال دوں, ایک بچہ, چھوٹا سا بچہ گر جاتا ہے, چوٹ لگتی ہے, پیاسا ہوتا ہے, بھوک لگتی ہے, بیمار ہوتا ہے, بخار میں تپتا ہے, کس کی گود میں جا کے اس چھوٹے سے بچے کو, شیرخوار بچے کو سکون آتا ہے؟ ماں کی گود میں. کتنا ہی پیار کرنے والی نانی ہو, دادی ہو, خدمت گزار, اس کی لانڈی باندی, بہترین اس کی میڈ مسٹرس کچھ بھی ہو, لیکن بچے کو سکون ہمیشہ ماں ہی کی گود میں آتا ہے, کیونکہ وہ اس کا اوریجن ہے, وہ اس کا سورس ہے. یہ ہے وہ بانڈ, یہ ہے وہ تعلق. ایک بندے کو سکون کہاں ملے گا؟ جب وہ اپنے اوریجن, اپنے خالق کی طرف پلٹے گا, جب دل میں اس خالق, اس مالک, اس رازق, اس رب کی یاد اور زبان پر اس کی صفات کاملہ کا نام ہوتا ہے, تبھی بندہ مطمئن اور پرسکون ہوتا ہے. ذکر الہی کیا ہے؟ یہ ذکر الہی, اللہ بھی بڑا, اس کا ذکر بھی بڑا. کتنا بڑا ہے ذکر! سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 5 میں اللہ نے فرمایا, وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ. اللہ کے ذکر کی کیا بات پوچھتے ہو؟ اللہ کا ذکر تو سب سے بڑی چیز ہے. اللہ خود اکبر ہے, اس کا ذکر بھی اکبر ہے. اللہ کا ذکر ہی سب سے بڑی نیکی ہے. اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے, سب سے بڑی نیکی ہے, سب سے بڑا سکون کا ذریعہ, سب سے بڑا نجات کا ذریعہ, سب سے بڑا راحت کا ذریعہ, سب سے بڑا اپنے ایمان اور اپنی استقامت اور اپنے اعمال کی ثابت قدمی کا ذریعہ ہے. کتنا بڑا ہے! والا ذکر اللہ اکبر, ذکر الہی کتنی بڑی چیز ہے. صحابہ اکرام نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سب روزہ رکھتے ہیں, ہم سب میں سے اجر کس کا زیادہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا, جو ذکر زیادہ کرتا ہے, یہ ہے والا ذکر اللہ اکبر. پھر کسی نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سب حج کرتے ہیں, کس کا اجر زیادہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا, جس نے ذکر زیادہ کیا. پھر پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم جہاد پہ جاتے ہیں, کس مجاہد کا اجر زیادہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا, جس نے ذکر زیادہ کیا. یہ ہے والا ذکر اللہ اکبر. اس عمل کے اجر میں بھی سب سے بڑا اجر کب ملے گا؟ جب عمل کے دوران زبان پر ذکر الہی جاری ہوگا. یہ ہے اللہ کے ذکر کی بڑائی. جس کام کے دوران زبان پر ذکر ہو, اس کام کا اجر بہترین, اس کام کا اجر سب سے زیادہ مل جاتا ہے. اچھا, آگے چلنے سے پہلے گویا پھر ایک طریقہ ذکر کا سیکھ لیجئے. صحابہ نے پوچھا, روزہ رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, جہاد کرتے ہیں, آپ نے فرمایا, اجر تب ہوگا جو ذکر زیادہ کرے گا. ذکر کرنے کا پھر ایک طریقہ, کام کا چھوڑ کے نہیں, کام کاج دھندے چھوڑ کر ذکر کرنے کا طریقہ نہیں, چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے ذکر کرنے کا طریقہ اس کام کے اجر کو بھی بڑھا دیتا ہے. آگے بھی جا کے بات کرتی ہوں, پر یہاں پہ میں اس موقع پہ اس حدیث کے حوالے سے بات کروں گی تو شاید زیادہ آسانی سے سمجھ آ جائے گی. انسان کوئی بھی اللہ کی بندگی کا کام, اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کا کام کر رہا ہے, گھر کا جھاڑو پھیر رہا ہے, اہل خانہ کی خدمت کے لیے, شوہر کی اطاعت کے لیے کپڑے دھو رہی ہے, کھانا پکا رہی ہے, ساس کے پاؤں دبا رہی ہے, شوہر کے سر میں تیل ڈال رہی ہے, سب کیا ہے؟ یہ عبادت ہے اگر اللہ کی رضا اور اللہ کی اطاعت کے لیے کیا جا رہا ہے. لیکن ان تمام کاموں کے دوران اگر زبان پر اجر ہو, ذکر الہی ہوگا, تسبیحات ہوگی, تو پھر ان کاموں کا اجر میکسیمم مل جائے گا. یہ ہے ذکر الہی کی فضیلت. تو لہٰذا صرف کام کا چھوڑ کے کٹ کے ذکر کا طریقہ نہیں. مومن کے ذکر کا طریقہ کیا ہے؟ اس کے ہاتھ, پاؤں, جسم کا ایک ایک عضو اللہ کی اطاعت اور بندگی میں,
اللہ کے بندوں کی خدمت میں محض اللہ کی رضا کے لیے عامل ہوتا ہے، لیکن اس کی زبان ذکر الہی سے تر ہوتی ہے تاکہ اس کو ہر اس اطاعت اور بندگی اور عبادت کا اجر سب سے بڑی چڑی حالت میں مل جائے۔ ذکر وہ چیز جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے غفلت برتنے کے لیے منع فرمایا۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 205 میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَكُم مِّنَ الْغَافِلِينَ، تو غافل لوگوں میں سے نہ ہو جانا۔ وہ لوگ جو ذکر الہی اللہ کی یاد اور اللہ کے ذکر سے غفلت برستے ہیں تو ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا۔ قرآن میں گویا لاکھ ہے ذکر الہی سے غفلت برتنے۔ سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ذکر کا، اور ساتھ ہی اس ذکر الہی کی فضیلت اور اس سے ملنے والا انعام بھی بتا دیا۔ اللہ نے حکم دیا فاذکرونی، مجھے یاد کیا کرو، مجھے یاد کیا کرو، دلوں میں میری یاد بساؤ، اپنے لبوں پر، اپنے زبان پر میرا نام جاری کرو۔ فاذکرونی، جواب میں آیا اذکرکم، میں تمہیں یاد کروں گا۔ یہ ہے ذکر کی فضیلت۔ کیسے یاد کرتا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری اور مسلم میں حدیث آتی ہے کہ اللہ بندے کے گمان سے بڑھ کے معاملہ کرتا ہے۔ فاذکرونی اذکرکم، کیسے ہے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ میں بندے کے گمان سے بڑھ کے معاملہ کرتا ہوں، میرا بندہ مجھے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے دل میں یاد کرتا ہوں، میرا بندہ مجھے خاموشی سے یاد کرتا ہے تو میں بھی خاموشی سے یاد کرتا ہوں، میرا بندہ مجھے ایک محفل میں یاد کرتا ہے تو میں اسے بہتر محفل میں اسے یاد کرتا ہوں۔ اور وہ طویل حدیث فاذکرونی اذکرکم کے حوالے سے دہرا لیجیے، ذکر کی فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الملائکۃ السیارہ، فرشتے چلتے پھرتے ہیں، سیر کرتے ہیں، ذکر الہی کی محفلیں تلاش کرتے ہیں۔ جب ان کو کوئی ایسی ذکر کی محفل ملتی ہے تو فرشتے اس محفل کے گرد اپنا گھیرا، اپنا دائرہ حتا باندھ لیتے ہیں۔ اور حدیث بتاتی ہے کہ فرشتے، ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جب حاضرین محفل ذکر کی محفل میں آنے والے، ذکر کی محفل کہاں؟ جہاں اللہ کی ذات، اس کی صفات، اس کے اختیارات، اس کے احکامات، اس کے کلام کی بات ہے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں، یہ ہیں ذکر الہی کی محفلیں۔ تو لہٰذا اس حدیث میں تو فضیلت بتا دی گئی، وہ لوگ جو ذکر کی محفل میں جاتے ہیں کہ کیسے زمین آسمان کے چرند پرند حیوانات نباتات حاضرین محفل کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں۔ اب اگر وہ حدیث جاری رہے کہ فرشتے اس محفل کو گھیر لیتے ہیں اور پھر زمین اور آسمان میں آنے والے جو فرشتے ہیں ان کو بھی یہ گھیرنے والے فرشتے روکتے ہیں، یہ میں آپ کو حدیث کا مفہوم بتا رہی ہوں، بہت طویل حدیث ہے اس لیے میں مفہوم بتا رہی ہوں۔ اور یوں زمین سے لے کے آسمان تک اس محفل کو لوگ، فرشتے اپنے گھیرے میں ڈھانپ لیتے ہیں، آنے والوں کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، حاضرین محفل کے دلوں پر سکینہ طاری کرتے ہیں۔ اور یہ سکینہ آپ نے بس اوقات محسوس کیا ہوگا، یقینی محسوس کیا ہوگا کہ ہم جتنے بھی پریشان ہوں، اپسیٹ ہوں، ڈسٹربڈ ہوں، ڈسٹریسڈ ہوں، قرآن کی محفل میں آ کے ایک سکون ہوتا ہے اور سارے غم اور پریشانیاں جو ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں۔ تو یہ وہ سکینہ ہے جو وہ رحمتوں والے فرشتے جن کے ساتھ دلوں کو ڈھانپ دیتے ہیں۔ اور جتنی دیر وہ محفل میں لوگ وہاں رہتے ہیں، ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ وہ فرشتے ان کے لیے بخششوں اور رحمتوں کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے پھر یہ محفل اپنی تکمیل تک پہنچتی ہے، برخاست ہوتی ہے، لوگ اپنے اپنے گھروں کی طرف چلتے ہیں اور یہ فرشتے اللہ کے حضور حاضر ہوتے ہیں۔ اب جب یہ فرشتے اللہ کے حضور حاضر ہوتے ہیں تو حدیث میں آتا ہے وہاں پہ پھر مکالمہ ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان فرشتوں سے پوچھتے ہیں یہ کون تھے؟ فرشتے کہتے ہیں اللہ کے تیرے بندے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھتے ہیں یہ کیا کر رہے تھے؟ حالانکہ حدیث کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ جانتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کے باوجود فرشتوں کو پوچھتے ہیں یہ کیا کر رہے تھے؟ فرشتے کہتے ہیں الہی یہ تیرا ذکر کر رہے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ یہ کیا چاہتے تھے؟ فرشتے کہتے ہیں الہی یہ تجھ سے تیری بخشش کے طلبگار تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اعلان فرماتے ہیں، یہ ہے فاذکرونی اذکرکم، مجھے میرے جلال کی قسم ان سب سے کہہ دو کہ ان کے اٹھنے سے پہلے میں نے ان کے گناہ بخش دیے۔ بندے بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہے تھے، اللہ اس محفل سے بہتر محفل میں ان کی بخشش کا ذکر فرماتے ہیں، ان سب سے کہہ دو ان کے اٹھنے سے پہلے میں نے ان کے گناہ بخش دیے۔ حدیث مزید مکالمہ جاری رکھتی ہے، فرماتی ہے کہ ایک فرشتہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر فرماتا ہے الہی
ان حاضرین محفل میں ایک شخص ایسا تھا جو محفل میں شامل ہونے کی نیت سے نہیں آیا تھا, وہ تو سرے راہ گزرتا تھا, چلتے چلتے بیٹھ گیا. اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ایسے نصیبے والے لوگ ہیں. کون سے لوگ؟ جن کو اللہ نے توفیق دی تھی اس محفل میں شامل ہونے کی, یہ ایسے نصیبے والے لوگ ہیں. لا تشتقی بجلی سے ہم ان کے ساتھ بیٹھنے والے بھی بدبخت نہیں رہیں گے, یعنی ان کے لیے بھی بخشش کا وعدہ ہے. تو یہ ہے ذکر, اور یہ ہے ذکر الہی, اور یہ ہے ذکر الہی کی محفلوں کی فضیلت کہ اللہ کے ہاں وہ شخص مذکور ہو جاتا ہے, اللہ اس کا ذکر کرنے لگتا ہے, فرشتے اس کے لیے دعائیں کرنے لگتے ہیں, اللہ کی کائنات اور مخلوق اس کے لیے دعائیں مانگنے لگتی ہے. یہ ذکر الہی کی فضیلت ہے. سورہ حشر کی آیت نمبر 59 میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اللہ کو بھلا دیتے ہیں. تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اللہ کو بھلا دیتے ہیں, پھر اللہ ان کو ان کا ہی نفس بھلا دیتا ہے. ذکر الہی سے غفلت کا انجام, ذکر الہی سے غافل ہو گئے تو میں تمہیں تمہاری ذات بھلا دوں گا. اور آج ایسا ہے, جہاں نمازیں نہیں, جہاں قرآن نہیں, جہاں اللہ کا ذکر نہیں, دلوں میں اللہ کی یاد نہیں, ان کو شاید اپنی آخرت بھول جاتی ہے. وہ اپنی جانوں کو بھلا دیتے ہیں, اپنی جانوں کو, آخرت کا جو اتنا بھاری وبال ہے اس کو بھلا دیتے ہیں, آخرت کے عذاب کو فراموش کر دیتے ہیں, اپنی جان پر آنے والے حساب کتاب کو بھول جاتے ہیں, اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھتے ہیں. اللہ ان کو اپنی ذات بھلا دیتا ہے, اپنے اہل و عیال کی جنت بھلا دیتا ہے, ان کو اپنی ہمیشگی کی زندگی بھلا دیتا ہے. کس کو یہ عذاب ہے؟ جو اللہ کو بھلاتا ہے اللہ اس کو اپنی ابدی زندگی بھلا دیتا ہے, اس کا حساب بھلا دیتا ہے, اس کی اولادوں کی جنت کا حصول بھلا دیتا ہے. جنت ذکر الہی سے ملنے والی ایک نعمت ہے, اور پھر یہ جنت ذکر سے ملنا اور کیا ہے؟ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں, ہلتے زبان ہلتی ہے, ہونٹ ہلتے ہیں, نہیں بھی کرتے تو اللہ جانتا ہے, میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. قرب الہی ملتا ہے ذکر الہی سے, قرب الہی ملے گا ذکر الہی سے. تو میرا ذکر تو کر کے دیکھو, میں تمہیں اپنا قرب دے دوں گا. اور پھر قرب الہی ہی نہیں, جس کے رب قریب ہو جاتا ہے اس سے شیطان دور ہو جاتا ہے. حدیث بتاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کے دل کے دو حصے ہیں, ایک حصے میں اس کا شیطان اور ایک حصے میں رحمان کے فرشتے ہوتے ہیں. ایک حصے میں شیطان اور ایک میں فرشتہ ہوتا ہے, اور آپ نے فرمایا کہ جب وہ ذکر کرتا ہے تو اس کا شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے, اور جب وہ ذکر کو ترک کرتا ہے تو پھر شیطان اپنے دل کے حصے پر آ کے اپنی چونچ رکھ کے اس میں برائی کا ایک وسوسہ ڈال دیتا ہے. اور اختیار اس کے پاس کیا ہے؟ ہمیں پتہ ہے کہ شیطان کے پاس اختیار صرف وسوسہ ڈالنے کا. تو گویا ذکر الہی شیطان سے محفوظ اور رحمان کا قرب دینے والا طریقہ. ظاہر ایک شخص جو اللہ کے ہاں مذکور ہو گیا, وہ شخص جس کو اللہ کا قرب مل گیا, وہ شخص جس کا دل شیطان کے گندگے وسوسوں سے محفوظ ہو گیا, پھر اس کو کیا ملے گا؟ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, پھر اسے اطمینان مل جائے گا. یہ شیطان ہے جو بے سکون کرتا ہے, یہ شیطان ہے جو ڈپریشنز, انگزائٹیز, مایوسیوں, نا امیدیوں کے اندھیرے گھڑوں میں ڈال کے انسان کا اطمینان چھینتا ہے. جب وہ ذکر کرتا ہے, اللہ کا قرب ملتا ہے, اللہ کی رضا ملتی ہے, اللہ کے ہاں مذکور ہوتا ہے اور شیطان کی گندگیوں سے بچتا ہے, تو پھر یہ ذکر اس کے دل کو سکینہ اور اطمینان عطا فرماتا ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرما دیا یہ ذکر سے رکنے والوں کو وعید دے دی وَمَنْ أَعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ فَعِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَجَعَلَهُ فِي الْآخِرَةِ أَعْمًى. اللہ نے فرمایا کہ جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا, پرواہ نہیں کرے گا, یاد نہیں کرے گا, میرا دیا ہوا کھائے گا, میرا دیا ہوا پہنے گا, میری دیوی اولاد کے ساتھ منہ چومے گا, لیکن مجھے یاد نہیں کرے گا, میرا نام اپنی زبان پہ نہیں جپے گا, تو میں اس کے لیے کیا کروں گا؟ دو انجام. دنیا میں میں اس کی زندگی تنگ کر دوں گا, دنیا میں میں اس کی زندگی دوبھر کر دوں گا, اس کی معیشت زونگ کا زندگی تنگ کر دوں گا, اور آخرت میں میں اسے قیامت کے دن اسے اندھا بنا کے اٹھاؤں گا. دوہری سزا, دنیا اور آخرت کی سزا.
ذکر الہی سے رکے رہنا. اور واقعی اگر آپ دیکھیں جہاں ذکر الہی کی کمی ہے, زندگی معیشت زنگ کا ہی ہے, اس کی معیشت, اس کی زندگی گزارنے کے اسباب وسائل میں تنگ کر دوں گا. آپ بس اوقات دیکھیں اپنے ارد گرد نگاہ دوڑائیں, کئی دفعہ ایک گھر کھاتا پیتا مال دار, فیکٹریاں انڈسٹری, نوکر چاکر, گاڑیاں کوٹھیاں زیورات, نقدیاں, بینک بیلنسز, اکاؤنٹ, سوئس اکاؤنٹ, سب کچھ, زندگی حرام ہے. لڑائیاں ہیں, جھگڑے ہیں, فتنے ہیں, فساد ہیں. اس گھر کے رہنے والوں کو کئی دفعہ آپ سنیں گے, میری تو راتوں کی نیند حرام ہے, میرے تو دنوں کا سکون حرام ہے, میاں بیوی لڑ رہے ہیں, بچے ماں باپ لڑ رہے ہیں, ملازم مالک لڑ رہے ہیں. سارا کچھ ہونے کے باوجود آپ دیکھیں کہ ظاہرتاً کوئی شخص دور سے گھر کو دیکھے گا تو کہے گا کہ ان کو کیا غم ہو سکتا ہے, ان کو کیا پریشانی ہو سکتی ہے, ان کے پاس تو سب کچھ ہے. لیکن آپ ٹٹول کے دیکھیں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ سارا مال سب کچھ ہونے کے باوجود زندگی گزارنا حرام ہوگا, زندگی دوبھر ہوگی نعمتوں کے باوجود. وجہ کیا ہے؟ سب کچھ ہونے کے باوجود زندگی تنگ. ذکر الہی سے رو کر دانی. عین ممکن ہے کہ اس گھر میں نہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے, نہ اللہ کے احکامات سنائے جاتے ہیں, نہ نماز ہے, نہ تسبیح ہے, نہ ذکر ہے, نہ قرآن ہے. آج گھروں کے گھر بڑے پڑے ہیں, نعمتوں سے مالا مال ہے, لیکن ان گھروں میں نماز, قرآن اور ذکر الہی کی کمی ان کی خوشیوں کو غارت کیے ہوئے, ان کی راتوں کے سکون کو برباد کیے ہوئے, ان کی نیندوں کو اجاٹ کیے ہوئے. یہ ہے معیشت زنگ کا. میں تمہاری زندگی گزارنی ہے جھیرن کر دوں گا, میں تمہارے مال تمہارے لیے دوبر اور حرام کر دوں گا. اور پھر قیامت کے دن میرا ذکر سے منہ موڑ کے تو دیکھو, میں قیامت کے دن تمہیں اندھا بنا. دنیا میں اندھے بہرے بن کے بیٹھے تھے, اللہ کی ساری نعمتیں دیکھتے تھے لیکن اس کا ذکر نہیں کرتے تھے, قیامت کے دن میں تمہیں اندھا بنا کے اٹھاؤں. اور اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں کہ پھر وہ کہے گا کہ اللہ میں تو دنیا میں آنکھوں والا تھا. اللہ کہے گا جیسے تو میری آیات پر اندھا بہرا بن کے گرتا تھا, آج تجھے اندھا بنا کے اٹھا لیا گیا. کہ ذکر الہی سے رک جانے کا کی سزا. ذکر الہی فلاح کا ذریعہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ جمعہ کی آیت نمبر 62 میں فرماتے ہیں, وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اللہ کا ذکر کرو اور کثیر ذکر کرو تاکہ تم فلاح دیے جاؤ. یہ فلاح کا نسخہ ہے. دنیا میں سکون کا اور کامیابی کا اور نیکیوں کا اجر بڑھانے کا, اور آخرت میں فلاح کا ذریعہ ہے. کیسی ہے فلاح؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں وعدہ فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس زمین کے ٹکڑے پر میرے ذکر کی محفل برپا کی جائے گی اس ٹکڑے کو اٹھا کے میں جنت میں داخل کر دوں گا. یہ ہے فلاح. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تاکید فرمائی صحابہ اکرام کو, فلاح ہے. دیکھیں کیسے ہے. صحابہ اکرام سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تمہارا گزر جب روضۃ الجنہ, تمہارا گزر جب ریاض الجنہ میں سے ہو تو تم بھی کچھ چر جگ لیا کرو. صحابہ اکرام نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ریاض الجنہ سے کیا مراد ہے؟ جنت کے باغوں سے کیا مراد ہے؟ آپ نے فرمایا اس سے مراد ہے ذکر الہی کی محفلیں. اور چر جگ لیا کا مطلب کہ تم بھی کچھ سمجھ لیا کرو, کچھ کھا لیا کرو, کچھ پی لیا کرو, کچھ سمجھ کے اپنے جسم کا حصہ, اپنے عمل کا حصہ بنا لیا کرو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر الہی کو اجرن عظیمہ اور بخشش کا ذریعہ بنا دیا. اللہ نے فرمایا مومنوں کی صفت آتی ہے, والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد لہم مغفرۃ واجرا عظیما. والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات, وہ مرد جو اللہ کا کثیر ذکر کرتی ہیں, اور والذاکرات ذکر کرنے والی عورتیں, اعد لہم اجرا عظیما, اعد لہم مغفرتن, ان کے لیے اللہ نے بخشش تیار کی ہے, وہ اجرن عظیم, اور بہت بڑا اجر. یہ ذکر کی فضیلت ہے. اور پھر ساتھ ہی اللہ نے وارن کر دیا, یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان لانے والو, اللہ کو مانتے ہو, اے ایمان لانے والو, لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم من ذکر اللہ,
اے ایمان لانے والو، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں۔ کہیں مال کمانے کے چکر میں، کہیں کاروباروں کے چکروں میں، سیمیناروں کے چکروں میں، میٹنگ کے چکروں میں، دکان کے چکروں میں، دھندے کاروبار کے چکروں میں، یا اپنی اولادوں کے چکروں میں، ان کو سکولوں میں لانے چھوڑنے، ٹیوشن کروانے، ان کو برتھ ڈیز پہ پہنچانے، ان کی شادیوں بیاہوں کی بریاں بنانے میں، اللہ کے ذکر سے، اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہو جانا، نمازوں سے، قرآن سے، تسبیحات سے غافل نہ ہو جانا۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ مِنْكُمْ، جو تم میں سے یہ کام کرے گا کہ ان دونوں کی وجہ سے ذکر کو ترک کرے گا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ دہرا لیجیے، ذکر سے کیا ملے گا؟ ہر عمل کا سب سے بڑا چڑا اجر ملے گا، ہر کام افضل بن جائے گا اگر اس کی میت میں ذکر ہوگا۔ ذکر کرنے والے کا ذکر اللہ کے ہاں ہوگا، ذکر کرنے والے کو اللہ کا قرب ملے گا، ذکر کرنے والے کو اطمینان قلب نصیب ہوگا، ذکر کرنے والوں کو فرشتوں کی بخشش اور رحمت کی دعائیں ملیں گی، ذکر کرنے والا شیطان کی اکساہٹوں سے محفوظ ہو جائے گا۔ ذکر فلاح کا نسخہ ہے، ذکر اجرن عظیمہ اور بخشش کا وسیلہ ہے۔ اس کو چھوڑنے پر کیا ہوگا؟ معیشتن زنگا، دنیا کی زندگی دوبھر اور اجیرن اور تنگ ہو جائے گی۔ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، انسان کو اپنا نفس اس کی خیر خواہی بھول جائے گی۔ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، وہ دنیا اور آخرت کے خسارے سے دوچار ہو جائے گا۔ فَأَنسَاهُمْ، اللہ ایسوں کو بھلا دے گا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد دعا مانگا کرتے تھے، رَبِّ عَيْنِي عَلَى ذِكْرِكَ وَشُكْرِكَ وَحُسْنِ عِبَادَتِكَ، اللہ تو میری مدد کر، اللہ کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، اللہ تو میری مدد کر کہ میں تیرا ذکر کروں، اور تیرا ذکر کیسے کروں؟ میں تیرا شکر کروں، اب میری عبادات میں حسن پیدا ہو۔ تو گویا دعا میں سے اولین دعا ذکر الہی کی توفیق کی دعا، شکر الہی کی کیفیت کی دعا، اور عبادات کے حسن کی دعا۔ لیکن پھر یہ یاد رکھیے گا، پہلے زبان پر ذکر ہوتا ہے تو دل میں شکر آتا ہے، پہلے بندہ اللہ کی ذات، صفات، اختیارات کا اعتراف کرتا ہے تسبیحات میں، تبھی تو دل اس کی نعمتوں کے شکر سے معمور ہوتا ہے، اور پھر جب زبان پر ذکر اور دل میں شکر ہو تبھی عبادات میں حسن آتا ہے۔ عبادات میں حسن کی کمی کی پھر ایک بڑی وجہ کیا ہے؟ ذکر کی کمی، شکر کی کمی۔ جب زبانیں ذاکر اور دل شاکر ہو جائیں تو عبادات میں خود ہی حسن انشاءاللہ پیدا ہو جائے گا۔ پھر مل کے پڑھ لیجئے، ربی عائنی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک۔ اور یہ وہ چیزیں ہیں جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب ہم سونا چاندی تو جمع نہیں کرتے۔ قرآن کی آیت نازل ہوئی تھی، والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، وہ لوگ جو سونے چاندی کے ڈھیر جمع کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ اب ہم سونا چاندی تو جمع نہیں کرتے، ہمیں بتائیں ہم کیا جمع کریں؟ آپ نے فرمایا چار چیزیں، چار چیزیں جمع کیے جانے کے لائق ہیں، ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل، صبر کرنے والا جسم، اور دین کے مددگار ازواج۔ اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو سبھی نواز دے۔ اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک۔ اب اسی سے ملتی جلتی حدیث میں ان چیزوں کی فضیلت آپ نے ایک اور زبان سے، ایک اور حوالے سے فرمائی، کہ خوشبخت ترین ہے وہ شخص جس کو چار چیزیں مل گئیں۔ خوشبخت ترین یعنی سب سے زیادہ خوش قسمت ہے وہ شخص جس کو چار چیزیں مل گئیں، ذاکر زبان، شاکر دل، صابر جسم۔ ذاکر زبان، شاکر دل، صابر جسم، اور دین کے مددگار ازواج۔
اب اگلا سوال یہ کہ ذکر کیسے کیا جائے، ذکر کا طریقہ کیا ہے؟ ہم نے پہلے اب یہ دیکھا کہ ذکر کی فضیلت کیا ہے اور ذکر کو چھوڑنے کا نقصان کیا ہے، اب ذکر کیسے کیا جائے؟ ذکر کی ایک بہترین اور خوبصورت اور افضل ترین حالت نماز. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں اقم الصلاۃ للذکری، اقم الصلاۃ للذکری، بنا ذکر کرنا ہے تو کیا کرو؟ نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے. گویا اللہ کے ذکر کا ایک طریقہ جس میں قرآن میں خود حکم دیا گیا ذکر الہی کے طریقے کا، نماز کا قائم کرنا. نماز ذکر الہی کا بہترین طریقہ ہے. اور پھر نماز کے بعد کے مسنون اذکار. حدیث وعدہ بھی فرماتی ہے کہ جب مومن اپنی نماز کے بعد اسی جگہ بیٹھا رہتا ہے اور اللہ کا ذکر اور دعا کرتا رہتا ہے تو وہ نماز ہی کی حالت میں ہوتا ہے. تو ذکر الہی کا ایک طریقہ ہم نے دیکھا نماز، اور نماز کے بعد کے مسنون اذکار اور دعائیں. لیکن نماز کے علاوہ بھی ذکر کا طریقہ قرآن میں آیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ نساء آیت نمبر 103 میں فرماتے ہیں فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ، فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ، جب تم اپنی نماز پوری کرو پھر بھی اللہ کا ذکر کیا کرو. کب؟ قِيَامًا وَقَعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ، کھڑے بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر. جمعے کے دن بھی اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، کہ جب جمعے کی نماز پوری ہو جاتی ہے تو پھر کیا کرو؟ فَانْتَشِرُوا، زمین میں پھیل جایا کرو اور اللہ کا فضل تلاش کرو، کاروبار کرو، کام کاج کرو، لیکن اللہ کا ذکر کرتے رہو. تو عدد نماز، حج میں حج کے مناسک پورے ہونے کے بعد فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ، وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِ آبَائِكُمْ أَوْ أَشَدُّ ذِكْرًا، کہ جب تم اپنے حج کے مناسک پورے کرو تو بھی اپنے آبا و اجداد کا جیسے تمہارے لوگ ذکر کرتے تھے ویسے اللہ کا ذکر کرو، یا اس سے بھی زیادہ سخت. فَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامِ مَعْدُودَاتٍ، چند گنتی کے دن ایام تشریق میں بھی ذکر کرو. تو لہٰذا نماز کے علاوہ بھی ذکر ہے. ذکر کی اگلی شکل قرآن، قرآن کی تلاوت. یہ کیسے پتا چلے گا کہ قرآن کی تلاوت ذکر ہے؟ کیونکہ اللہ نے قرآن کے ناموں میں سے ایک نام الذکر ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ، بے شک ہم نے اس ذکر کو نازل کیا. تو گویا الذکر قرآن بذات خود ہے، اور یہ وہ ذکر ہے جس کے ایک ایک حرف کے پڑھنے پر 10-10 نیکیوں کے اجر کا وعدہ ہے. ایک ایک لفظ کے پڑھنے پر 10-10 نیکیوں کا اجر ہے. نماز، قرآن، نماز کے بعد کے اذکار، پھر صبح و شام کے اذکار بھی ذکر کا طریقہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیرا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا کثرت سے ذکر کرو. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، صبح اور شام اس کا ذکر کرو، صبح اور شام اس کی تسبیح کرو. تو گویا صبح سے لے کے شام تک یا صبح اور شام کے اذکار، یہ مسنون آداب. اس کے بعد صرف یہ نہیں کہ نماز، نماز کے بعد کے مسنون اذکار، قرآن اور صبح کے مسنون اذکار، اس کے بعد چلتے پھرتے کام کاج دھندے سب میں ذکر. سورہ آل عمران میں آیت نمبر 190 اور 191، یہی جو آج ہم نے اولو الالباب کی صفات پڑھی، وہاں پہ بھی اللہ تذکرہ فرماتے ہیں اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٌ لِأُولِي الْأَبْصَارِ، زمین اور آسمان کی تخلیق میں اور دن اور رات کے اختلاف میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. وہاں پہ اولو الالباب کی صفت کیا بتائی گئی ہے؟ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقَعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ، سیانے سمجھدار کون ہیں؟ جو کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں. تو گویا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت اپنی زبان پر ذکر الہی جاری اور تر رکھنا، یہ بھی طریقہ کار ہے قرآن میں سورہ آل عمران کی تاکید. اور یہ کیسے کرنا ہے؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَذْكُرْ فِي نَفْسِكَ، اپنے دل میں اللہ کو یاد کرو. تَذَرُّعًا وَخِيفًا،
تذروں کی کیفیت میں، آجزی ساری سے گڑ گڑاتے ہوئے اور خوف کی کیفیت میں اللہ کو یاد کرو. اور ہمیں حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی جگہ بیٹھا اور اس نے اللہ کو یاد نہیں کیا تو وہ نشست اس کے لیے باعث حسرت ہوگی. جو شخص کہیں لیٹا اور اس نے اللہ کو یاد نہیں کیا تو وہ نشست بھی اس کے لیے باعث حسرت ہوگی. تو گویا ذکر کا طریقہ اگر آپ سم اپ کر لیجئے، پہلے ہم نے ذکر کی فضیلت دیکھی، نہ کرنے کی وعید اور انجام دیکھا، پھر ذکر کے طریقے، نماز، نماز کے بعد کے اذکار، قرآن، صبح شام کے اذکار، مسنون آداب زندگی کی دعائیں، اور پھر اس کے بعد چلتے پھرتے کچھ تسبیحات. ذکر کے لیے کچھ تسبیحات، مسنون کلمات اور ان کی فضیلتیں. افضل ذکر لا الہ الا اللہ، اللہ کی وعدہ نیت کا اعلان، اللہ کے ساتھ عبادت اور بندگی کا قول و قرار، کلمہ طیبہ. دوسرا کلمہ تسبیح، جو بہت زیادہ اجر ہے ذکر کے حوالے سے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور کہیں لا حول ولا قوة الا باللہ کے الفاظ کا اضافہ بھی ہے کہیں. یہ صرف چار کلمات ہیں، تسبیح، تحمید اور تحلیل اور تکبیر. تسبیح، تحمید، تحلیل اور تکبیر، یہ چار کلمات. حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ تمام کلموں سے افضل کلمے چار ہیں، تمام کلموں سے افضل کلمے چار ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، افضل کلمے. مسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس روئے زمین پر جتنی چیزوں پر سورج کی روشنی پڑتی ہے، اس روئے زمین پر جتنی چیزوں پر سورج کی روشنی پڑتی ہے، ان سب میں سے زیادہ عزیز ہے کہ میں ایک دفعہ کہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا محبوب ہے یہ کلمے، ان سب سے زیادہ مجھے یہ محبوب ہے کہ میں ایک دفعہ کہوں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور انہی چار کلموں کی تسبیح کے حوالے سے وہ واقعہ بھی یاد رکھ لیجئے گا. صحابہ ساتھ ہیں، سردی کا موسم ہے، درختوں کے پتے خشک ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک میں ایک لاٹھی عصا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لاٹھی کے ساتھ درختوں کے پتے جھاڑتے ہیں اور وہ درخت کے پتے گرنے لگتے ہیں. یہ عمل آپ کروا کر کر کے دکھاتے ہیں اور ساتھ فرماتے ہیں، جیسے جھاڑنے سے اس خشک درخت کے پتے جھڑتے ہیں، جیسے جھاڑنے سے خشک درخت کے پتے جھڑتے ہیں، ویسے مومن کے گناہ جھڑتے ہیں جب وہ کہتا ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو یہ وہ تسبیح ہے جو گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے، اور یہ وہ تسبیح ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب کلموں میں سے ہے، اور افضل ترین چار کلمے اسی کے اندر موجود ہیں. ایک اور تسبیح، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ رب العرش العظیم، یہ وہ تسبیح ہے جو فرشتوں کی تسبیح ہے. وہ فرشتے جنہوں نے کہا تھا نحنو نسبحو بحمدک ونقدس لک، کہ ہم تیری تسبیح اور حمد و ثنا کرتے ہیں نا، تو یہ فرشتوں کی تسبیح ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ عرش العظیم، یا صرف سبحان اللہ العظیم بھی کچھ جگہوں پہ موجود. یہ وہ تسبیح ہے جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں وعدہ فرمایا کہ جس نے 100 دفعہ کی تسبیح کی، اگر اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں گے تو وہ بخش دیے جائیں گے. اور انہی دو کلمات کے لیے وہ حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی وثقیلتانی فی المیزانی وحبیبتانی علی الرحمانی، دو کلمے جو زبان پر بہت ہلکے ہیں، ثقیلتانی فی المیزانی، اور میزان عدل میں بہت بھاری ہوں گے.
یعنی زبان کو اٹر کرتے ہوئے کوئی بوجھ نہیں ہوتا, ہلکے پھلکے سے کلمے, لیکن میدان میزان عدل میں بہت بھاری ہوں گے اور رحمان کو بہت محبوب ہوں گے وہ یہ دو کلمے ہیں, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ رب العظیم یا عرش العظیم, دونوں الفاظ موجود ہیں. پھر وہ دعا جو ہم بس اوقات محفل کے آغاز میں پڑھتے ہیں, سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینۃ عرشہ و مداد کلماتہ, یہ وہ کلمہ ہے جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا واقعہ آتا ہے. حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہیں اور آپ فجر کے بعد بیٹھی کچھ ذکر اور تسبیح کر رہی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو بھی وہ بیٹھی ذکر کر رہی ہیں, واپس تشریف لائے تو بھی حضرت جویریہ بیٹھی تسبیح اور ذکر کر رہی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جویریہ جو تو نے ذکر کیا, جو تو نے ذکر کیا ان تمام اذکار پر یہ چار کلمے بھاری ہو گئے, اور آپ نے یہ تسبیح بتائی. اس کے بعد ایک اور ذکر, لا حول ولا قوة الا باللہ, اور کچھ میں الا باللہ العلی العظیم کے الفاظ کا اضافہ بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا, کیا میں تمہیں کنوز الجنہ, جنت کے خزانوں میں سے خزانہ نہ بتا دوں؟ اور پھر آپ نے یہ کلمہ پکارا. پھر ایک جگہ آپ نے فرمایا, خزائن الجنہ, جنت کے خزانے, اور آپ نے یہ کلمہ پڑھا. آپ نے فرمایا, خزائن الجنہ لا حول ولا قوة الا باللہ, اور پھر آپ نے تاکید فرمائی, اس کو سب سے زیادہ پڑھا کرو. پھر ایک حدیث میں آتا ہے, کنز الجنہ من تحتها العرش, جنت کا وہ خزانہ جو اللہ کے عرش کے نیچے سے, لا حول ولا قوة الا باللہ. اور پھر یا حیو یا قیوم, یہ اسم اعظم ہے, یا حیو یا قیوم اسم اعظم ہے. اس کو پکار کے جب دعا کی جاتی ہے تو دعا رد نہیں ہوتی. ربی عینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ذاکر زبان, ہمیں شاکر دل, ہمیں صابر جسم اور دین کے مددگار ازواج نواز دیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, خبردار رہو, اللہ ہی کی یاد وہ چیز ہے جسے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے. پھر جن لوگوں نے دعوت حق کو مانا اور نیک عمل کیے وہ خوش نصیب ہے اور ان کے لیے بہت اچھا انجام ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اسی شان سے ہم نے تمہیں رسول بنا کر بھیجا ہے ایک ایسی قوم میں جس سے پہلے بہت سی قومیں گزر چکی, تاکہ تم ان لوگوں کو وہ پیغام سنا دو جو ہم نے تم پر نازل کیا, اس حال میں کہ یہ اپنے نہایت مہربان خدا کے کافر بنے ہیں. ان سے کہو, وہی میرا رب ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی میرا ملجا اور ماوا ہے. اور کیا ہو جاتا اگر کوئی قرآن اتار دیا جاتا جس کے زور سے یہ لوگ زور سے پہاڑ چلنے لگتے, یا زمین شک ہو جاتی, یا مردے قبروں سے نکل کر بولنے لگتے. اس طرح کی نشانیاں دکھا کر کچھ اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں تھا, بلکہ سارا اختیار تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. پھر کیا اہل ایمان نشانی کے ظہور کی آس لگائے بیٹھے ہیں اور وہ یہ جان کر مایوس نہیں ہو گئے کہ اگر اللہ چاہتا تو سب انسانوں کو ہدایت دے دیتا. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. جن لوگوں نے خدا کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کر رکھا ہے, ان پر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی نہ کوئی آفت آتی ہے. آفتیں کیوں آتی ہیں, عذاب کیوں آتے ہیں, قہرِ الٰہی سے دوچار افراد, گھرانے, معاشرے, قوم کیوں ہوتی ہیں, ان کے اپنے کرتوتوں کی وبال سے, یا ان کے گھر ہی کے قریب نازل ہوتی رہتی ہے. یہ سلسلہ چلتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ پورا ہو جائے. یقیناً اللہ اپنے وعدے سے خلاف ورزی نہیں کرتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اپنے وعدوں سے خلاف ورزی نہیں کرتا. اللہ ہمیں بھی ایفائے عہد کی صفت سے متصف فرما دے. اللہ وعدوں کو نبھانے اور قول و قرار کو پورا کرنے والا خوش نصیب متقی و مومن بنا دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب عليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.